الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين آئیں قرآن سمجھ کر پڑھیں کہ اس پروگرام میں معزز ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس ٹی وی کے اس بے حد مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں۔ آئیے قرآن حکیم کی چند آیتوں پہ غور کرتے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس کوشش کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی بقیہ آیتوں تک اپنی رسائی لے جاتے ہیں۔ معزز ناظرین، آیت الکرسی ہم میں سے تمام لوگوں کو یاد ہوگی۔ الحمدللہ زیادہ تر مسلمانوں کی اکثریت آیت الکرسی پڑھتی رہتی ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگوں کو ماشاءاللہ اکثریت ہماری اس آیت الکرسی سے واقف ہے، یاد ہے اسے، الحمدللہ اس کی تلاوت ہوتی رہتی ہے۔ بڑی فضیلت ہے، اعظم الآیات کہا جاتا ہے اسے، بہت بڑی آیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات سے متعلق اس آیت میں بات ہوئی ہے۔ یہ آیت حفاظت بھی ہے شیطان سے۔ بہت مشہور واقعہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مال غنیمت کی حفاظت پہ معمور تھے، شیطان آیا اور اس نے مال چرانے کی کوشش کی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے پکڑ لیا۔ دو تین دن یہ واقعہ ہوا اور فائنلی اس شیطان نے بتایا کہ اگر آیت الکرسی پڑھ لو تو تمہارے سامان کی حفاظت ہو جائے گی۔ بہت ساری فضیلتیں آیت الکرسی سے منسوب ہیں۔ آئیے آیت الکرسی پہ غور کرتے ہیں اور اس آیت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے اللہ لا الہ الا ہو، اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده
حفظهما. وهو العلي العظيم. الله اللہ لا نہیں الہ معبود الا مگر ہو وہ. اللہ لا الہ الا ہو. اللہ نہیں معبود مگر وہ. نہیں ہے اللہ کے سوا کوئی بھی معبود. اللہ کے سوا کوئی بھی معبود حقیقی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ ہم پڑھتے رہے. الہ کا لفظ اس سے پہلے بھی بار بار آئے. اللہ اللہ ہے, لا الہ کوئی معبود نہیں ہے, اللہ مگر وہی. اللہ کے سوا کوئی بھی دوسرا معبود نہیں ہے. اللہ ہی عبادت کے لائق ہے, اللہ ہی الہ ہے. اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے, کوئی اس قابل نہیں ہے کہ اس کی عبادت کی جائے. اللہ لا نہیں الہ معبود الا مگر ہوا وہ. اللہ ہی عبادت کے لائق ہے. الحی جو حی ہے, القیوم جو قیوم ہے, حی حیات سے ہے, زندہ ہے, جاوید ہے. الحی جو زندہ جاوید ہے, اللہ تبارک و تعالی حی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پہ موت آ سکتی ہے, نعوذ باللہ. نہیں, اللہ تبارک و تعالی تھوڑی دیر کے لیے بھی غفلت کا شکار ہو سکتا ہے. نہیں, اللہ صدا زندہ ہے, صدا جاوید ہے, حی ہے. اللہ تبارک و تعالی حی ہے. الحی اللہ تبارک و تعالی زندہ جاوید ہے. الحی القیوم اللہ تبارک و تعالی قیوم ہے. اسی قابا یقوم سے, اقامہ یقیم, اسی سے بنا ہے, اسی سے قیام ہے, اسی سے تقوم ہے, یقوم ہے, وہ سیم لفظ ہے, اسی سے مختلف صیغے بنتے. قیوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے معاملات کو خود چلا رہا ہے اور پوری کائنات کو بھی چلا رہا ہے. وہی خود اپنے معاملات دیکھ رہا ہے اور پوری کائنات کے معاملات کو دیکھ رہا ہے. قیوم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, اس کائنات کو چلا رہا ہے, اس کائنات کو قائم رکھے ہوا ہے. ہوا الحی القیوم, اللہ تبارک و تعالیٰ حی ہے, قیوم ہے. یہ بار بار اس طرح کے کی صفت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے یہ الفاظ آئیں گے قرآن حکیم میں, اور بھی جگہوں پہ آئیں گے. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ نہیں ہے اس کے سوا کوئی بھی معبود. اللہ کے سوا کوئی بھی معبود حقیقی نہیں ہے. لا کا معنی نہیں ہم جان رہے, الہ معبود کو کہتے ہیں. اللہ مگر, سوائے, ہوا وہ, سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں ہے. الحی جو زندہ جاوید ہے, قیوم ہے, یعنی جو کائنات کو چلا رہا ہے, جس نے کائنات کو قائم کر کے رکھا ہوا ہے. اللہ ہو الحی القیوم, وہ حی ہے, وہ قیوم ہے. لا نہیں تاخذہ, ایک نیا لفظ ہمیں مل رہا ہے. تاخذ اخذ یا خذو معنی پکڑنا, اخذ یا خذو معنی پکڑنا. اخذتو میں نے پکڑا. تاخذ لا تاخذہ, نہیں پکڑتی ہے انہیں, نہیں چھوتی ہے انہیں, نہیں پہنچتی ہے انہیں, اللہ کو نہیں پہنچتی ہے, اللہ کو نہیں پکڑتی ہے. سنتن اونگ, اونگ کو جو ایک اس کے لیے دوسرا لفظ نعاس بھی ہے, سونے سے پہلے کی جو کیفیت ہے, جب آدمی کو اونگ آنے لگتی ہے, سونے کی کیفیت تاری ہوتی ہے, اس سے پہلے, نیند سے پہلے کی جو کیفیت ہے, اونگ ہوتی ہے, اس کو سن عربی میں بولتے ہیں. لا تاخذہ سنتن, اللہ تبارک و تعالیٰ کو اونگ نہیں پکڑتی. ولا نوم, اور نہیں نیند آتی ہے. نوم نیند, نوم نیند, اسی سے نام یا نامو سونا کو بولتے ہیں. یا نامون وہ سوئے ہوئے ہیں, انامو میں سوتا ہوں, اور اس سے مختلف الفاظ ملیں گے قرآن حکیم میں. نوم اور اس سے جڑے ہوئے الفاظ بار بار آئیں گے. نون واو میم یہ ذہن میں رکھنا ہے. لا تاخذہ, اس کو نہیں پہنچتی, نہیں پکڑتی کیا اونگ, اس کو اونگ تک نہیں آتی. ولا نوم, اور نہیں نیند آتی ہے, نہ نیند آتی ہے اور نہیں اونگ آتی ہے. جب نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی صدا زندہ ہے, صدا اللہ تبارک و تعالی کائنات کو چلا رہا ہے. پورے اعتبار اعتماد اور پورے طریقے سے اللہ تبارک و تعالی اس کائنات کو چلا رہا ہے. اس کو لا نہیں تاخذہ پکڑتی ہے سینہ اونگ, اس کو اونگ تک نہیں آتی. ولا نوم, اور نہیں نیند. لہو ما فی السماواتی, اس کے لیے ہے. لہو اس کے لیے, ما جو, فی السماواتی آسمانوں میں ہے,
وما فی الارضی، اور جو زمین میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے اور جو کچھ آسمان میں ہے اس کے لیے، لہو اس کے لیے، ما جو فی السماواتی آسمانوں میں ہے، سما کی جمع، فی السماواتی آسمانوں میں ہے، وما فی الارضی اور جو زمین میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے اور آسمانوں میں ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے، لہو ما فی السماواتی اسی کی ہے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، من کون۔ بار بار یہ الفاظ آ رہے ہیں، نئے الفاظ نہیں ہیں، ہم سے قریب ہیں، اور آیت الکرسی ماشاءاللہ یاد ہے، تو آج دیکھیے اس توسط سے پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ پاک کے اور کلام کی طرف۔ من ذا الذی، کون ہے، من ذا الذی، کون، من ذا کا ذالک، ذا اسی سے مخفف ہے، من ذا الذی، کون ہے، من ذا وہ، ذالک الذی اسی کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں مخفف اس کا ذا، من ذا الذی، کون ہے جو، یشفع، الذی معلوم ہے ہمارے لیے، من معلوم ہے، ذا ذالکا کی ایک شکل ہے، اس طور سے بھی اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، من ذا الذی، کون ہے جو یشفع، سفارش کرے گا، شفاعت اسی سے بنتا ہے، یشفعون، تشفعون، اشفع، یہ مختلف سگوں کے ساتھ الفاظ آئیں گے، من ذا الذی یشفع، کون ہے جو سفارش کرے، شفاعت کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر میں عام طور پہ سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن شفاعت کریں گے، اس کی وضاحت بھی ہے حدیثوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق، من ذا الذی، کون ہے جو شفاعت کرے، یشفع، شفاعت کرے، شفع، یشفع، شفاعت کرنا، سفارش کرنا، کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک، عندہ، اس کے نزدیک، عندہ معنی پاس، نزدیک، عندہ پاس، لدا ایک اور لفظ آتا ہے پاس کے معنی میں، عندہ پاس، عندہ اس کے پاس، کون ہے جو اس کے پاس سفارش کرے، شفاعت کرے، یشفع، شفاعت کرے، عندہ اس کے پاس، عندہ ایک نیا لفظ آیا ذہن میں رکھنا ہے، من ذا الذی یشفع عندہ، کون ہے جو اس کے پاس سفارش کرے، شفاعت کرے، الا مگر، باذنہ اس کے حکم سے، کون ہے جو اس کے حکم کے بغیر اس کے پاس سفارش کرے، شفاعت کرے، یعنی کوئی بھی نہیں جو اس کے حکم کے بغیر سفارش کر سکے، شفاعت کر سکے، جو بھی شفاعت کریں گے، سفارش کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کریں گے، یہ اذن کا لفظ اس سے پہلے بھی آ چکا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اس کی اجازت سے سفارش کریں گے، من ذا الذی یشفع، کون ہے جو سفارش کرے، شفاعت کرے، عندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک، الا مگر، باذنہ اس کے حکم سے، اس کے حکم کے بغیر کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سفارش کرے، شفاعت کرے۔ غور کیجئے تو یہ سارے الفاظ ہم سے ملے ہوئے، شفاعت ہم بولتے ہیں باضابطہ، سفارش بولتے ہیں اسی شفاعت سے، یشفع، تشفع حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جائے گا، وشفع تو شفع، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کیجیے، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ تو اور بھی قرآن حکیم میں مختلف سیغوں کے ساتھ یہ الفاظ آئیں گے، عندہ، عندہ کے لفظ بار بار آئیں گے، من ذا الذی یشفع، کون ہے جو اس کے پاس شفاعت کرے، الا باذنہ مگر اس کے حکم سے، اس کے حکم کے بغیر کوئی شفاعت، کوئی سفارش نہیں کر سکتا، یعلم وہ جانتا ہے۔ اب دیکھیے علم اس سے پہلے آیا تھا، نعلم تعلم علم علم، اور اس طرح کے سارے سیگوں کے ساتھ یہ لفظ آتا رہے گا، یعلمون تعلمون کے سیگوں کے ساتھ، یعلم وہ جانتا ہے، ما بین ایدیہم جو ان کے آگے ہے، ما بین ما وہ، بین درمیان، ایدیہم ہاتھ، جد ان کی جمع ایدی ہے، ہاتھ کو کہتے ہیں، ما بین ایدیہم جو ان کے ہاتھ کے بیچ ہے، یعنی سامنے ہے، جو ان کے سامنے ہے، ہاتھ چونکہ آگے کا حصہ ہے اس لیے سامنے کی چیز کو بتانے کے لیے عربی میں یہ پیرا اختیار کرتے ہیں، یعلم وہ جانتا ہے، ما اس چیز کو، بین ایدیہم جو ان کے ہاتھ کے سامنے ہے، یعنی جو ان کے سامنے ہے، جو ان کے سامنے ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ، جو انسانوں کے مخلوقات کے سامنے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جانتا ہے، یعلم وہ جانتا ہے، ما اس چیز کو، بین ایدیہم جو ان کے ہاتھوں کے، ان کے سامنے ہیں، ان کے ہاتھوں کے درمیان ہیں، یعنی جو سامنے ہیں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے، یعلم ما بین ایدیہم جو ان کے سامنے ہے اللہ اس کو جانتا ہے، یہ علم سے ہی یعلم ہے، اسی سے تعلم یعلمون بنے گا، بینا پہ ہم لوگ غول کر چکے ہیں، ما بار بار کہہ رہے ہیں کہ موصولہ ہے، آ رہا ہے لگاتار، جو کا معنی دے رہا ہے، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے، خلف پیچھے کے حصے کو، بیک کو کہتے ہیں، خلف جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو جانتا ہے، انسان اپنے آگے کی چیزوں کو جان سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے محدود پیمانے ہی پہ صحیح، لیکن پیچھے کیا کچھ ہو رہا ہے نہیں واقف ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت اس کا مقام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آگے کی چیزوں کو بھی جان رہا ہے پیچھے کی چیزوں کو بھی جان رہا ہے. ولا یحیطون خلف پیچھے کو کہتے ہیں بیک کو. یعلم ما بین ایدیہم وہ جان رہا ہے جو ان کے آگے ہے وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے. ولا یحیطون اور وہ لوگ نہیں احاطہ کر سکتے. احاطہ یحیطو احاطتن احاطہ کرنا. یحیطون وہ لوگ احاطہ کرتے ہیں یعنی وہ لوگ علم لیتے ہیں مکمل علم حاصل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. ولا یحیطون بشیء من علمہ اور وہ لوگ انسان مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے بشیء کچھ کا بھی احاطہ نہیں کر سکتے. اللہ تبارک ولا یحیطون اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے حاصل نہیں کر سکتے مکمل حاصل نہیں کر سکتے بشیء کچھ بھی. شیء جمع اشیاء اس سے پہلے بھی ہم لوگ بات کر چکے ہیں چیز کو کہتے ہیں. علم علم کو کہتے ہیں. من علم ہی اس کے علم میں سے بشیء کچھ بھی یحیطون نہیں حاصل کر سکتے نہیں اس کا احاطہ کر سکتے. لوگ مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے کچھ کا بھی احاطہ نہیں کر سکتے الا بما شاء سوائے اس کے جو اللہ خود چاہے. جو اللہ خود چاہے جتنے کا احاطہ کروانا جتنے کو بتا دینا دے دینا اتنے ہی لوگ حاصل کر سکتے ہیں اس سے زیادہ نہیں. ولا یحیطون اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے بشیء کسی چیز کا من علم ہی اس کے علم میں سے ایک بھی چیز کا اس کے علم میں سے وہ احاطہ نہیں کر سکتے الا مگر یہ بے ما شاء جو اللہ خود چاہے. جو اللہ تبارک و تعالی چاہے اسی کا انسان احاطہ کر سکتا ہے ورنہ کسی بھی اللہ تبارک و تعالی کے علم کے کسی حصے کا وہ احاطہ نہیں کر سکتا. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. شاء پہ ہم لوگ بات کر چکے ہیں. شاء یشاء یشاءون تشاءون الا من یشاء اللہ اور مختلف طریقے سے ماشاءاللہ وہ قرآن حکیم میں الفاظ آ رہے ہیں بار بار آئیں گے. ولا یحیطون اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے بشیء من علم ہی اس کے علم کے کسی بھی چیز کا الا مگر بما شاء جو اللہ چاہے. اللہ جو چاہے گا اسی کے بقدر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کا احاطہ کر سکتا ہے اس کو جان سکتا ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض اس کی کرسی کشادہ ہے وسیع ہے آسمانوں کو اور زمین کو. اس کی کرسی سموئے ہوئی ہے آسمانوں کو اور زمین کو. وسع کرسیہ اس کی کرسی وسیع ہے. وسع یہ لفظ آئے گا وسیع السماوات والارض وسیع کا لفظ آئے گا کشادہ ہونے کے معنی میں. ایک چیز تنگ ہوتی ہے ضیق کا لفظ آتا ہے اس کے مقابلے میں وسیع کا لفظ آتا ہے کشادہ. وسع کرسیہ السماوات والارض اس کی جو کرسی ہے وہ زمین و آسمان کو وسیع ہے زمین و آسمان کو سموئے ہوئی ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض آسمانوں کو اور زمین کو اس کی کرسی نے. کرسی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک خاص کرسی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا تخت ہے باضابطہ اس کی وضاحت حدیثوں میں بھی آئی ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس کا کیا مقام ہے. اسی کی وضاحت یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کر رہے ہیں کہ وہ کیسی ہے کہ آسمانوں اور زمین کو اس نے سمویا ہوا ہے وسیع ہے وہ اس پہ آسمانوں اور زمینوں کو اپنی وسعت میں اس نے لیا ہوا. وسع کرسیہ السماوات والارض اس کی جو کرسی ہے وہ آسمانوں اور زمینوں کو وسیع ہے. ولا یعودہ حفظہما اور آسمانوں اور زمینوں کی حفاظت اس کے لیے مشکل نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مشکل نہیں ہے کہ وہ آسمانوں اور زمینوں کی حفاظت کر لے. ولا یعودہ مشکل نہیں ہے اس کے لیے. یعود آدھا یعود مشکل ہونا بھاری ہونا. ولا یعودہ حفظہما اور اس کی ان دونوں کی حفاظت اس کے لیے مشکل نہیں ہے. حفظ حفاظت حفظ ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں. حفاظت اسی سے ہے. یحفظ تحفظ یحفظون تحفظون حافظون حافظون مختلف الفاظ اس سے بنتے ہیں اور آتے رہیں گے. ولا یعودہ حفظہما اور ان دونوں کی حفاظت اس کے لیے مشکل نہیں ہے پریشان کن نہیں ہے بھاری نہیں ہے. وہوا اور وہ العلی علی ہے بلند ہے. علی یعلو سے علی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت ہے بلند ہے. تعالی اسی سے بنتا ہے. اللہ تبارک و تعالی تعالی اسی سے بن رہا ہے. علی یعلو مختلف انداز میں یہ الفاظ قرآن حکیم میں بار بار آئیں گے. علی اللہ کی ایک صفت ہے. ہو العلی وہ اللہ اور وہ علی بلند ہے. العظیم عظیم ہے. آیت الکرسی
اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت کو بیان کر رہی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرسی کی حقیقت بھی بیان کر رہی ہے۔ غور کیجئے تو الفاظ جو آ رہے ہیں وہ بہت قریب قریب کے الفاظ ہیں، ہم سے جڑے ہوئے الفاظ ہیں۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہے، لا الہ اس کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، مگر وہی ہے، وہی اللہ معبود حقیقی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ الحی وہ زندہ جاوید ہے، حی ہے، قیوم ہے، اس نے پوری کائنات کو قائم رکھا ہوا ہے، چلا رہا ہے۔ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو نہ اونگ آتی ہے اور نہیں نیند آتی ہے۔ لہو ما فی السماوات نوم نیند، لہو سنتن اونگ، لہو ما فی السماواتی و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے۔ من ذا الذی، کون ہے جو یشفع، شفاعت کرے، عندہ، اس کے پاس، الا باذنہ، مگر اس کے حکم سے، اسی کے حکم سے کوئی اللہ کے پاس شفاعت کر سکتا ہے، سفارش کر سکتا ہے۔ یعلم، وہ جانتا ہے، ما بین ایدیہم، جو ان کے سامنے ہے، وما خلفہم، اور جو ان کے پیچھے ہے، ولا یحیطون، اور بشیء من علمہ، اس کے علم کے کسی بھی حصے کو وہ نہیں جان سکتے، الا بما شاء، مگر یہ کہ وہ خود اللہ تبارک و تعالی جو چاہے، اللہ جو چاہے اسی کو وہ جان سکتے ہیں، اس کے سوا اور کچھ نہیں جان سکتے۔ ولا یحیطون، اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے، بشیء، کسی چیز کا، من علم ہی، اس کے علم میں سے کسی چیز کا وہ احاطہ انسان، مخلوقات نہیں کر سکتے، الا، مگر بما شاء، اسی کا جو اللہ تبارک و تعالی چاہے۔ اللہ جتنے حصے کا احاطہ کرانا چاہے، اللہ تبارک و تعالی جتنے حصے کا علم دینا چاہے، اتنے ہی حصے کا علم وہ حاصل کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں، اس سے زیادہ کا اللہ تبارک و تعالی کے علم سے کچھ بھی نہیں جان سکتے۔ وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی، وسع، وسیع ہونا، کشادہ ہونا، وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمانوں کو اور زمین کو وسیع ہے۔ کرسی کی جمع کراسی آتی ہے، ہم لوگ جانتے ہیں کرسی سے، ہم لوگ سب لوگ واقف ہیں، عام استعمال ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک خاص کرسی ہے، اس کرسی کا ذکر ہے۔ وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمانوں اور زمینوں کو وسیع ہے۔ ولا یؤدہ حفظہما، اور اس کے لیے ان دونوں کی حفاظت مشکل نہیں ہے، اس پر بھاری نہیں ہے۔ اد یؤدہ، حفاظت، بھاری ہونا، مشکل ہونا، کسی کے اوپر بوجھ ڈالنا جو اٹھا نہ سکے۔ ولا یؤدہ حفظہما، اور اس کے لیے ان دونوں کی حفاظت مشکل نہیں ہے، بھاری نہیں ہے، پریشان کن نہیں ہے۔ وہوا، اور وہ، العلی، علی ہے، بلند ہے، العظیم، عظیم ہے، اللہ تبارک و تعالی بہت بڑا ہے، عظیم ہے، بہت بلند ہے۔ غور کیجئے تو یہ الفاظ اس سے پہلے بھی بار بار ہمارے سامنے آئے ہیں اور ماشاءاللہ ابھی بھی آ رہے ہیں۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، اللہ ہو، اللہ ہے، لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، الا، مگر ہو، وہ اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں ہے۔ الحیو، اللہ زندہ جاوید ہے، القیوم، قیوم ہے، کائنات کو چلا رہا ہے، کائنات کو قائم رکھے ہوا ہے۔ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو نہ تو اونگ آتی ہے، سنا اونگ، اونگ پکڑتی ہے، نہیں تو اس کو اونگ آتی ہے، ولا نومن، اور نہیں نیند، لہو ما فی السماواتی، اس کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے، وما، اور جو، فی الارض، زمین میں ہے، من، کون، من ذا الذی، کون ہے جو یشفع، سفارش کرے، عندہ، اس کے پاس، الا، مگر، باذنہ، اس کے حکم سے، یعلم، وہ جانتا ہے، ما بین ایدیہم، ما جو بین ایدیہم ان کے سامنے ہے، وما، اور جو، خلفہم، ان کے پیچھے ہے، آگے پیچھے کی تمام چیزوں کو جانتا ہے۔ ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اور وہ لوگ، لا یحیطون، نہیں جان سکتے، بشیء، کچھ بھی، من علمہ، اس کے علم سے، الا، مگر، بما شاء، جو وہ خود چاہے، جو اللہ تبارک و تعالی چاہے، اسی کے بقدر وہ جان سکتے ہیں۔ وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمانوں اور زمین کو وسیع ہے۔ ولا یؤدہ حفظہما، اور ان دونوں کی حفاظت اس کے لیے مشکل نہیں ہے۔ وہوا، اور وہ، العلی، علی ہے، بلند ہے، العظیم، عظیم ہے۔ معزز ناظرین، ہم نے دیکھا کہ الفاظ ہم سے مانوس ہیں، قریب ہیں، ماشاءاللہ اگر ہم اس طرح سے کوشش کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھ سکتے ہیں۔ سمجھ میں آیا ہوگا کہ آیت الکرسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے اور کیوں اس آیت الکرسی کی اتنی زیادہ اہمیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کریم سے قریب کرے، سمجھ کر پڑھنے کی اور قرآن کریم کے پیغام کو اپنی زندگی میں ڈھالنے کی توفیق دے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔